अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं रेफरेंसेस वगैरह कोई पेश नहीं करूँगा क्योंकि ये एक फॉरेन अफेयर्स का आर्टिकल है, उसको मैं पूरा समराइज़ करने वाला हूँ। जितने मैं फैक्ट्स बता रहा हूँ, जितने मैं न्यूमेरिकल्स बता रहा हूँ, वो सारे के सारे इस आर्टिकल के अंदर प्रेज़ेंट हैं। और ये जो आर्टिकल है मैं समझता हूँ यार बड़ा ज़बरदस्त आर्टिकल है, इसको सारे जाके रीड करो, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। वैसे तो ये एक पेड आर्टिकल है, इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी फॉरेन अफेयर्स की। और अगर सब्सक्रिप्शन नहीं है तो आप नहीं पढ़ सकते हो, लेकिन मैं इस वीडियो में इसको समराइज़ करने वाला हूँ। इसमें ये आर्ग्यू किया गया है और बड़े अच्छे फैक्ट्स के साथ किया गया है कि चाइना जो है उसने ऑलरेडी पीक कर चुका है, ठीक है। अपनी जो राइज़ कहते हैं ना, द राइज़ ऑफ चाइना, वो राइज़ ऑलरेडी हो चुका है, या अगर नहीं भी हुआ तो वो बहुत करीब हो जाएगा और एक्सपोनेंशियली चाइना अभी राइज़ नहीं करेगा मज़ीद, क्योंकि आज का जो दौर है वो ऐसा दौर है कि आज के दौर में कोई भी कंट्री जो है वो राइज़ नहीं कर रही और कोई भी जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सुपर पावर्स है दुनिया की वो डाउनफॉल पे नहीं जा रही, ठीक है। ये ऐसा दौर है आज का। और इसमें ये आर्ग्यू भी किया गया है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के थ्रू लिंक करके ये सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए गए हैं कि सिर्फ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ही वो दौर था जिसके अंदर जो है वो एग्जिस्टिंग सुपर पावर्स थी वो टॉपल डाउन हो गई और जो इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ थी वो सुपर पावर्स बन गई, ठीक है। सो इसीलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से, जो कि इस आर्टिकल में लिखा गया है कि उसमें क्या-क्या हुआ था। तो सबसे पहले इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान ना जो इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ थी, जिन्होंने इंडस्ट्रियलाइज़ेशन को सबसे पहले अडॉप्ट किया, उनका जो पर कैपिटा इनकम ग्रोथ रेट था ना, वो बाय 30% इंक्रीज़ हुआ था, इफ़ यू कंपेयर इट टू द टाइम बिफोर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, ठीक है। यानी कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले ये था कोई अराउंड 0.05% पर ईयर का रेट था। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद 1 से 2% का ये रेट हो गया, लाइक 30 टाइम्स इंक्रीज़ हुआ। और सिर्फ चंद जो कंट्रीज़ थी लाइक यूके, यूएसए, जर्मनी, इनके मतलब इन्होंने इससे बेनिफिट उठाया था क्योंकि ये सबसे पहली इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ थी। इसी के साथ-साथ बिफोर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ये जो कंट्रीज़ थी यूएसए, यूके, जर्मनी, ये दुनिया का सिर्फ 10% जो ग्लोबल आउटपुट है ना और जो जितना एसेट्स वगैरह घूमते थे दुनिया में, ये सिर्फ उसका 10% प्रोड्यूस करते थे। और मोर देन 50% कौन प्रोड्यूस करता था? हमारे पास जो एशिया है ना, जिसमें चाइना और इंडिया आ गए, ये प्रोड्यूस करते थे मोर देन 50%। लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद क्या हुआ कि ये जो चीज़ है ना, ये बिल्कुल उल्टी हो गई, ठीक है। तो उस वक़्त क्या हुआ कि चाइना और इंडिया का जो वर्ल्ड आउटपुट है, वो डिक्रीज़ हो गया 10% पे। और इसी तरह जो हमारे पास यूके, यूएसए, जर्मनी, इन कंट्रीज़ का है, इसका मोर देन 50% शेयर आ गया वर्ल्ड आउटपुट में। और वो इसीलिए ही क्योंकि इंडस्ट्रीज़ लगने लग गई, नई चीज़ें आने लग गई, इन्वेंशंस होने लग गई, जिसकी वजह से जो डिमांड है दुनिया के अंदर कुछ पर्टिकुलर चीज़ों की वो इंक्रीज़ हो गई। तो वो ये इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ हैं, यही उन चीज़ों को प्रोड्यूस करके दुनिया में भेज रही थी। इसी के साथ-साथ 1900s तक क्या हो रहा था कि इन्हीं जो लीडिंग इंडस्ट्रियल नेशंस हैं, उनमें जो लोग थे ना पर पर्सन, वो 8 टू 10 टाइम्स मोर कमा रहे थे इफ यू कंपेयर देम टू द पॉपुलेशन ऑफ चाइना एंड इंडिया, ठीक है। और सेवरल टाइम्स मोर कमा रहे थे वो रशिया और ऑटोमान और जो बाकी उस वक़्त पावर्स थी उनके कंपैरिज़न में। और 19th सेंचुरी में ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान ही जो पॉपुलेशन ग्रोथ हुई थी ना वो दुनिया की, वो भी एक्स्पोनेंशियल हुई थी। लाइक 1 से लेके ईयर 1750 तक दुनिया की जितनी मतलब टोटल पॉपुलेशन ग्रो हुई थी ना, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में उसकी मल्टीप्लाइड बाय 10 टाइम्स उसको कंपेयर करना, तो इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रो हुई थी। और उसकी एक रीज़न ये भी है कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो इंक्रीज़ कर गई थी। वो क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, मेडिसिन्स वगैरह बननी स्टार्ट हुई, बल्क में बननी स्टार्ट हुई, रिसर्च वगैरह हुई, सारा वो सिस्टम हुआ, मेडिकेशन अच्छी हुई इन शॉर्ट। सो उसकी वजह से 60% जो है वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो इंक्रीज़ हुई है, ठीक है। इसी के साथ-साथ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले जो जंगें होती थी, वो फ्रीक्वेंट होती थी, लेकिन इनडिसाइसिव होती थी। बहुत बहुत दफ़ा होती थी, होती रहती थी, लेकिन इनडिसाइसिव होती थी, कोई रिज़ल्ट नहीं निकलता था, ठीक है? और इसीलिए काफ़ी ज़्यादा लोग मरते भी थे और पॉपुलेशन कम थी। लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद क्या हुआ ना कि हमारे पास मतलब नई-नई इन्वेंशंस होने लगी वॉर में। इसी के साथ-साथ लॉजिस्टिक्स वगैरह हैं, वो बेहतर होने लगी, रेलवेज़ बने और बाकी कार्स वगैरह बनी, ये सारा सिस्टम हुआ। जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो जंगें थी ना, वो काफ़ी ज़्यादा ब्लडियर हो गई और डिसाइसिव होने लगी। और इस बात से अंदाज़ा लगा लो कि जो दुनिया का 4/5 ज़मीन थी ना, यानी कि 5 पार्ट्स कर लो पूरी दुनिया के, उसमें से 4 पार्ट्स जो हैं वो जो इंडस्ट्रियल नेशंस थे, वो रूल कर रहे थे। इसी के साथ-साथ अगर हम रिसर्च और साइंस की बात करें, सो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान भी ये रिसर्च और साइंस में जो तरक्की हुई थी, वो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज़ हुई थी। और अगर हम आज की बात करें, सो उस वक़्त जितने साइंटिस्ट थे ना, उसको मल्टीप्लाइड बाय 40 कर लो, दुनिया में आज हमारे पास उतने ज़्यादा साइंटिस्ट हैं। लेकिन फिर भी अगर हम रिसर्च और इन्वेंशंस वगैरह की उसे क्या कहते हैं रेट देखें, सो वो डिक्लाइनिंग पे जा रहा है, ठीक है? डिक्लाइन पे जा रहा है और हर 13 साल बाद जो डिक्लाइन है ना, वो मज़ीद इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है? जो डिक्लाइन का रेट है। और आजकल की जो टेक्नोलॉजी है ना, उसने ज़िंदगी को उस तरह आसान नहीं बना दिया और ज़िंदगी उतनी ज़्यादा बेहतर नहीं कर दी आम लोगों की, जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने की थी, ठीक है? कुछ फोरकास्टर्स वगैरह हैं, वो ये क्लेम करते हैं कि लाइक एआई जो है, वो ग्लोबल आउटपुट को टर्बो लगा देगा और मोर देन उसका जो ग्लोबल आउटपुट का इंक्रीज़ होगा ना,
وہ اس کی ریٹ ہو جائے گی 30% پر ایئر، یہ اس کے انکریز کی ریٹ ہو جائے گی، اور یہ کافی بڑی ریٹ انہوں نے بتائی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ یہ ہمیں سچ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ وہ اس لیے کیونکہ کافی سارے سرویز بھی ہوئے ہیں، گلوبل سرویز، اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ وہ کمپنیز وہ جو کہ اے آئی کو یوز کر رہی تھی اپنے بزنس وغیرہ میں، ان میں سے 80% کمپنیز نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ اے آئی کو یوز کرنے کے بعد بھی کوئی بھی ہمارا پروفٹ انکریز جو ہے یا آؤٹ پٹ جو ہے وہ اس طرح سے انکریز نہیں ہوا۔ ابھی تک کی بات ہے، فیوچر کا ہمیں نہیں پتا، شاید کچھ کر دکھائے اے آئی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ یہی چل رہا ہے۔ لیکن انڈسٹریل ریولوشن کی بات کریں نا تو اس نے دنیا کو مطلب بدل کے ہی رکھ دیا تھا، ٹھیک ہے، اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا تھا۔ تو یہ سارا میں نے آپ کو بتایا کہ انڈسٹریل ریولوشن کے دوران وہ کنٹریز جو انڈسٹریلائزیشن جنہوں نے اڈاپٹ کی وہ کیسے مطلب دنیا کی سپر پاورز بنی، ٹھیک ہے، اور جنہوں نے اڈاپٹ نہیں کی ان کا زوال کیسے آیا، ٹھیک ہے، یا لیٹ اڈاپٹ کی جنہوں نے، ان کا زوال کیسے آیا۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا جو اس آرٹیکل میں لکھا ہوا ہے کہ آج کا دور انڈسٹریل ریولوشن سے کیسے کمپیئر ہوتا ہے، اور آج کے دور میں نا الٹا ہے، یہ جو جتنی بھی پاورز ہیں نا اور دنیا کے جتنے بھی ملک ہیں نا ان کی اکانومی شرنک ہو رہی ہیں، ان کا سب کچھ شرنک ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ابھی اس پہ بات کرتے ہیں۔ تو 21 سینچری میں کیا ہوا کہ جو گلوبل گروتھ ریٹ ہے وہ 4% تھا، اور 4% سے لے کے ابھی جو ہے گلوبل گروتھ ریٹ وہ ہمارے پاس 3% ہو گیا ہے، ٹھیک ہے آج۔ اسی کے ساتھ ساتھ 2010 سے لے کے 2009 تک جو گلوبل قرضہ تھا، جو پوری ملکوں کی پوری دنیا کے اوپر، پوری دنیا کے جتنے بھی ملک تھے ان کے اوپر جتنا قرضہ تھا وہ 200% تھا۔ پرسنٹیج کیسے نکلتی ہے؟ پرسنٹیج ایسے نکلتی ہے کہ جتنا قرضہ ہے پوری دنیا کے اوپر وہ اوور، یعنی کہ ڈیوائڈیڈ بائی جو پوری دنیا کی جی ڈی پی ہے کمبائنڈ، ملٹی پلائڈ بائی 100 کرو، تو جو چیز سامنے آتی ہے نا اس کو ہم کہتے ہیں پرسنٹیج، ٹھیک ہے، اس گلوبل قرضے کی پرسنٹیج، ٹھیک ہے، وہ آج 200% ہے، سوری 2010 اور 2009 میں 200% تھی، اور آج کی اگر ہم بات کریں تو 250% ہو گئی ہے یہ۔ مور اوور دنیا کی کافی جگہوں پر جو ہے وہ اسپیشلی ویسٹ، ادھر پاپولیشن جو ہے وہ ڈکلائن پہ جا رہی ہے، انکلوڈنگ چائنا، اس پہ بھی ہم ڈسکس کریں گے، لیکن صرف افریقہ ہے ادھر جو ہے وہ پاپولیشن رائز ہو رہا ہے، لیکن وہ بھی اتنے اچھے ریٹ سے نہیں ہو رہا کہ وہ دنیا کی جو ورلڈ پاپولیشن ہے اس کو مطلب ایک اس کا لیول برقرار رکھے۔ اور ریسنٹ جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ 2050 آنورڈز دنیا کی جو پاپولیشن ہے وہ شرنک ہونے لگ جائے گی، وہ ڈکریز ہونے لگ جائے گی۔ اور اگر ہم 2010 سے آنورڈز کی بات کریں، برازیل اور جاپان، اس کے جو یو ایس اے کی جی ڈی پی سے کمپیئر کریں نا تو اس کی جو جی ڈی پی ڈاؤن ہوئی ہے، گری ہے، یعنی کہ اکانومی اس کی جو نیچے گری ہے جاپان اور برازیل کی، وہ 1/2 یعنی کہ آدھی ہو گئی ہے، آدھی گری ہے، اتنی زیادہ گری ہے۔ کینیڈا، فرانس، اٹلی اور رشیا کی بات کریں سو انہوں نے 1/3 آف دیئر ریلیٹیو، یعنی کہ جو ان کا پچھلا اکانومک ویٹ تھا، اکانومی تھی، 1/3 آف دیٹ ویٹ انہوں نے لوز کر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جرمنی اور یو کے کی بات کریں تو ان کی جو پچھلی اکانومی تھی 2010 سے پہلے، جو کہ ریلیٹیو اکانومی ہے، اس اکانومی کا 1/4 جو بنتا ہے نا اس کے میگنیٹیوڈ سے مزید ان کی اکانومیز جو ہیں وہ نیچے گری ہیں۔ یہ ساری کنٹریز ہیں جن کو دنیا کی پاور سمجھا جاتا ہے اور آج بھی سمجھا جاتا تھا اور ہے، ان کی اکانومیز جو ہیں وہ شرنک ہو رہی ہیں۔ اور اس پورے دور میں 2010 سے آنورڈز اور اس سے پہلے بھی صرف چائنا اور انڈیا ایسی کنٹریز ہیں جن کی اکانومیز جو ہیں وہ انکریز ہوئی ہیں، مزید انہوں نے کلائم کیا ہے۔ لیکن پھر بھی چائنا بھی اس چیز سے بھائی ٹوٹلی امیون نہیں ہے۔ اگر ہم 2022 سے 2024 تک کی بات کریں چائنا کا جو جی ڈی پی ہے وہ یو ایس اے، اچھا میں جی ڈی پی کا سمجھا دوں یہ چلتا کیسے ہے، ٹھیک ہے۔ یو ایس اے کی دنیا میں سب سے زیادہ جی ڈی پی ہے آج، ٹھیک ہے، اور اسی لیے یو ایس اے کی جی ڈی پی کو ریلیٹیو جی ڈی پی رکھا گیا ہے، اور باقی جتنی بھی کنٹریز ہیں ان کی جی ڈی پی کو یو ایس اے کی جی ڈی پی سے کمپیئر کیا جاتا ہے پرسنٹیج کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ چائنا کی جو جی ڈی پی تھی 2020 سے لے کے 2024 تک، یو ایس اے کی جی ڈی پی سے کمپیئر کرو تو 70% سے 64% چائنا کی جی ڈی پی ہو گئی ہے، اور یہ کم ہوئی ہے، ڈکریز ہوئی ہے، گر گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جاپان ہے، جاپان کی 22% تھی اور ابھی 14% ہو گئی ہے، یہ بھی گر گئی ہے، اور جرمنی، فرانس، یو کے ان سب کی بھی گری ہے۔ اور جی ڈی پی کی اگر ہم بات کریں نا تو یہ ایک کروڈ میئر آف اسٹرینتھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ملک کتنا زیادہ طاقتور ہے۔ دنیا میں سب سے بڑی جی ڈی پی ابھی تک یو ایس اے کی ہے، اور سب سے زیادہ طاقتور بھی ہم اسی لیے اسی کو کنسیڈر کرتے ہیں، سپر پاور بھی اسی لیے یو ایس اے کو کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح مزید اگر ہم بات کریں تو جو یو ایس اے کی کمپنیز ہیں وہ مور دین ہاف آف گلوبل ہائی ٹیک پروفٹ جو آتا ہے، یہ ٹیک کمپنیز کے تھرو آتا ہے، ٹیکنالوجی کے تھرو آتا ہے، وہ مور دین ہاف یو ایس اے کیپچر کرتا ہے، یو ایس اے کے پاس جاتا ہے۔ لیکن اگر ہم چائنا کی بات کریں نا تو وہ بیئرلی 6% مینیج کرتا ہے، ویسے تو ابھی انکریز ہو رہا ہے اور اس پہ بھی ہم مزید بات کریں گے، لیکن وہ اس ریٹ سے انکریز نہیں ہو رہا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو قرضہ ہے ممالک کے اوپر وہ بھی جو ہے اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ 2015 سے لے کے 2025 تک یو ایس اے کا جو قرضہ ہے وہ سلائٹلی کم ہوا ہے، بہت کم ریٹ سے ہلکا سا کم ہوا ہے، بٹ اگر ہم چائنا کی بات کریں تو 60% سے زیادہ انکریز ہوا ہے چائنا کے اندر۔ اور وہی وہ کیسر بھائی وغیرہ بھی بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ امریکہ جو ہے اس پہ وہ اتنا قرضہ ہے، یہ وہ ہے، اس کا ڈاؤن فال آ رہا ہے۔ بھائی اگر اس طرح قرضے کے حساب سے آپ جو ہے وہ ڈاؤن فال کو کمپیئر کرنے لگو گے ڈاؤن فال جو ہے وہ سب کا آ رہا ہے۔ ابھی میں آگے بتاتا ہوں، ہر کنٹری پہ قرضہ ہے اور ہر کنٹری کا قرضہ انکریز ہو رہا ہے۔ 2015 سے لے کے 25 تک چائنا کے اوپر 60% اس کا قرضہ انکریز ہوا، جاپان اور برازیل میں 25% انکریز ہوا، فرانس کے اندر 20% انکریز ہوا، ٹھیک ہے۔
صرف یو ایس اے ہے جس کا قرضہ جو ہے وہ سلائٹلی کم ہوا ہے. رائزنگ جو نیشنز تھے انڈسٹریل دور میں بھی، ان میں بھی ایک چیز بڑی کامن تھی، بلکہ سب میں کامن تھی، وہ یہ تھی کہ ان کی پاپولیشن انکریز جو ہے نا وہ ایکسپوننشلی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اور ان سب کی پاپولیشن انکریز ہوئی تھی. لیکن اور پاپولیشن جو ہے نا وہ رائزنگ نیشنز کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے اس کی. سو اسی لیے اگر ہم نیکسٹ 25 جو سال آ رہے ہیں ان کی بات کریں، سو اس میں یو ایس اے جو ہے وہ گین کرے گا 3.7% انکریز ان جو ورکنگ ایج پاپولیشن کی جو ورکنگ ایج جو پاپولیشن ہے اس میں یو ایس اے میں 3.7% انکریز آئے گا. چائنا کی اگر ہم بات کریں تو وہ 24.5% لوز کرے گا. اسی کے ساتھ ساتھ جاپان کی بات کریں تو وہ 25.5% لوز کرے گا. رشیا کی بات کریں تو وہ 12.2% لوز کرے گا. اٹلی جو ہے وہ 7.5% لوز کرے گا. برازیل 7.1% لوز کرے گا. جرمنی 15.6% لوز کرے گا. یعنی کہ امریکہ کے علاوہ سارے لوز کریں گے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو کنٹریز ہیں جن میں لائک پاپولیشن ڈاؤن فال پہ جا رہی ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں نا، وہ اپنے جو ریٹائرڈ لوگ ہو جاتے ہیں نا ان کو واپس انڈسٹری میں لاتے ہیں اور ان سے پھر سے کام کرواتے ہیں، ان کو دوبارہ ہائر کرتے ہیں. تو اگر ہم یو ایس اے کی بات کریں، وہ 37.8% ریٹائریز ہیں، ان کو ہائر کرے گا واپس. اسی کے ساتھ ساتھ چائنا جو ہے وہ 84.5% ہائر کرے گا. جاپان 6.7% ہائر کرے گا. اور اس میں یہ آپ نہ سمجھے کہ یار اچھا وہ جاپان کا جو ہے وہ یو ایس اے سے کم ہے. کم اسی لیے نا کیونکہ آلریڈی انہوں نے یہ جو ہائر کر رہے ہیں نا یہ کافی ٹائم پہلے اسٹارٹ کر دیا تھا، اور اسی لیے ان کا بھی جو مارکیٹ بھی ہے نا وہ آلریڈی جو مطلب ریٹائرڈ لوگ ہیں نا ان سے سیچوریٹ ہو گیا ہے. اس لیے وہ مزید جو اندر ایڈ کر رہے ہیں نا وہ کم اماؤنٹ میں کر رہے ہیں. جرمنی میں 19% ایڈ ہوں گے، اٹلی میں 29%، رشیا میں 27% اور برازیل میں 100% ابو جو ہیں وہ ایڈ ہوں گے. اور یہ ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ جو رائزنگ پاورس تھی اور جو انڈسٹریل پاورس تھی ان کی جو یوتھ تھی وہ رائز کر رہی تھی بالکل پاورس کی طرح. اور لیکن آج کل کے دور میں ہم دیکھیں نا تو جن کو ہم کہہ رہے ہیں کہ یار یہ رائزنگ پاورز ہیں، چائنا کی بات کر لو تو وہ ڈکلائن پہ جا رہی ہے. یو ایس اے کی انکریز کر رہی ہے، باقیوں کی ڈکریز کر رہی ہے. ابھی ادھر انڈیا کی بات آ جاتی ہے. ہمیں پتہ ہے کہ انڈیا خود بھی کلیم کر رہا ہے کہ ہم جو ہیں وہ سپر پاور بن گئے ہیں یا بننے جا رہے ہیں اور ٹریلین اکانومی ہماری ہو گئی ہے. اکانومی ٹریلین تو ہو گئی ہے لیکن باقی بھی جو فیکٹرز ہیں ان کے حالات بھی تو دیکھو. ان کی یوتھ کافی زیادہ ہے، اور اگر کوئی ایسی اسٹیبل اور صحیح مطلب گورنمنٹ آئے جس کے پاس یہ کیپیبلٹی ہو کہ وہ ادھر ایجوکیشن صحیح طرح ایک اسٹریٹجی کے ساتھ دے تو اور جو ہے وہ اپنے یوتھ کو اسٹریٹجی کے ساتھ جو ہے وہ یوز کرے، تو انڈیا جو ہے وہ سچی میں اس کے پاس ایسا پوٹینشیل ہے کہ وہ لائک ایک رائزنگ پاور کے اس میں آ سکتا ہے. بٹ انفارچونیٹلی اس طرح کی کیپیبلٹیز انڈین گورنمنٹ میں نہیں ہیں. اگر ہم 2020 کی بات کریں تو 90% آف انڈین ورکنگ ایج جو لوگ ہیں نا، جو ینگ پیپل ہیں موسٹ اسپیسیفکلی اگر میں بات کروں، ان میں جو بیسک انگلش اور بیسک میتھمیٹکس لٹریسی ہے نا، یعنی کہ کسی چیز کی پرسنٹیج نکال لینا، پرسنٹیج انکریز پرسنٹیج ڈکریز نکال لینا، وہ ان کے پاس تھی ہی نہیں. ٹھیک ہے، 90% لوگوں کے پاس. ایک اور اسٹڈی ہے اس نے یہ چیز سامنے لا کے رکھی ہے کہ 60% آف دا ٹاپ 100 پرفارمرز ہوتے ہیں نا انڈیا کے اندر، جو کہ لائک سائنس میں کافی اچھے ہیں اور اسکلز ان کی کافی اچھی ہیں، ان میں سے 60% جو ہے نا وہ انڈیا چھوڑ کے باہر چلے جاتے ہیں اور باہر ویسٹ کی جو کمپنیز ہیں نا ان میں کام کرتے ہیں. یہی مسئلہ پاکستان کے ساتھ بھی ہے کیونکہ اوبیسلی ادھر بھی اپرچونیٹیز نہیں ہے. سارے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ کے باہر کی کمپنیز میں جاتے ہیں اور ادھر کام کرتے ہیں. اگر پاکستان میں اپرچونیٹیز ہوتی یا انڈیا میں بھی ہوتی تو وہ سارے کے سارے لوگ ادھر کام کر رہے ہوتے اور ان پاکستان کو اور انڈیا کو جو ہے نا ان کو اپنا رائز دیکھنے کو ملتا. لیکن انفارچونیٹلی یہ نہیں ہو رہا. اسی کے ساتھ ساتھ 40% آف کالج گریجویٹس جو ہیں انڈیا کے اندر وہ اپنے 20s میں ان امپلائڈ ہوتے ہیں، 30s میں جا کے ان کو امپلائمنٹ ملتی ہے. اور اس کی ریزن پیچھے یہی ہے کہ اتنی اچھی اسکلز ڈیولپ ہوئی نہیں ہوتی کیونکہ ایجوکیشن سسٹم ایسا ہے. اچھا، تو یہ سارے مسئلے تھے انڈیا کے ساتھ، اس کو ہم نے ڈسکس کر لیا. ابھی ذرا چائنا پہ بات کرتے ہیں مزید کہ چائنا کے ساتھ اور کیا کیا مسئلے ہیں. سو چائنا کی اگر ہم کرنٹلی جو چائنا ہے اس کی بات کریں، سو 1/3 آف دا ورلڈ کے جو ایسٹس ہیں، دنیا کے جو 1/3 ایسٹس ہیں، یعنی کہ دنیا کا جو پورا 1/3 آؤٹ پٹ ہے ایسٹس کا، وہ چائنا کنٹرول کرتا ہے. اور یہ کافی بڑی اماؤنٹ ہے چائنا کے پاس. یعنی کہ اتنی پاور ہے کہ وہ کسی بھی انڈسٹری کو، کسی بھی مارکیٹ کو اپنی پروڈکٹ کے ساتھ اپنی پروڈکٹ کا سیلاب ادھر لا کے چھوڑ سکتی ہے. اور یہ بھی چائنا کے پاس کیپیبلٹی ہے کہ وہ جو دوسری فرمز اور کمپنیز ہیں جو کہ چائنا پر ڈیپینڈنٹ ہیں ان کو بینکرپٹ بھی کر سکتی ہے اگر اپنی سپلائر روک دے. یہ چائنا کے پاس پوٹینشیل ہے. لیکن اگر ہم لائبلٹی وائز دیکھیں اور پروفٹ وائز دیکھیں، سو چائنا جو ہے وہ کافی زیادہ ویک کنٹری ہے. اور چائنا کا جو ماڈل ہے نا وہ سوویت یونین کا جو ماڈل ہے جو کہ کولیپس کر گیا تھا اس سے کافی زیادہ ملتا جلتا ہے. ٹھیک ہے، وہ اس لیے کیونکہ چائنا کا ہمیں پتہ ہے کہ کافی سستی چیزیں بنتی ہیں اور کافی زیادہ جلدی بنتی ہیں. چائنا اوور پروڈکشن بھی کرتا ہے، چیزوں کو کافی سستا بھی بناتا ہے، مارکیٹ کو فلڈ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ پروفٹ جو آنا ہوتا ہے نا واپس، وہ پروفٹ اتنا بڑا نہیں آتا. سستے ہونے کی وجہ سے، سب سے پہلی بات کہ سستے ہونے کی وجہ سے زیادہ پروفٹ نہیں آتا. دوسرا یہ کہ جب آپ اوور پروڈکشن کر دیتے ہو نا تو چیزیں آپ کی جو بکتی ہیں وہ لیٹ بکتی ہیں، تو اس وجہ سے زیادہ جو پروفٹ آپ نے پروجیکٹ کیا ہوتا ہے کہ یار اس ٹائم تک پروفٹ آ جانا اتنا زیادہ، وہ نہیں آتا، جس کی وجہ سے آپ کے پاس اوور آل جو پروفٹ ملتا ہے آپ کو وہ کم ملتا ہے. اور ہسٹری ہمیں یہ بتاتی ہے کہ وہ نیشنز جو کہ مطلب جن کے پاس ریئل ویلتھ زیادہ ہوتی تھی، یعنی کہ ایک تو ہوتی ہے نا وہ ویلتھ، فار ایگزامپل آپ نے قرضے لیے، آپ نے جو ہے وہ قرضے لینے کے بعد ایک ریئل اسٹیٹ
हाउसिंग सोसाइटी बना दी पूरी। लेकिन बाद में पता चला कि आपकी पॉपुलेशन इतनी है ही नहीं कि वो उन घरों को खरीद सके, जिसकी वजह से आपको प्रॉफिट नहीं मिला और आप बैंकरप्ट हो गए और वो पूरा जो लोन आपने लिया था वो एक बैड लोन हो गया। यानी कि जो रियल पैसा है ना आपके पास रियल वेल्थ नहीं है। तो हिस्ट्री हमें बताती है कि वो कंट्रीज जिनके पास प्रॉफिट ज़्यादा होता था, जिनके पास रियल में माल ज़्यादा होता था, जिनके जो ट्रेजरी उसमें ज़्यादा पैसे पड़े हुए होते थे, वो कंट्रीज़ जो है ना लॉन्ग रेस में हमेशा वही कंट्रीज़ जीतती हैं। और उन कंट्रीज़ में कौन सी कंट्रीज़ आ जाती हैं? कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ आ जाती हैं, जिनमें यूएसए, जर्मनी, यूके, वेस्ट जो है वो शामिल है। इसकी अगर हम एक एग्जांपल भी ले लें तो वो ये है कि सोवियत यूनियन की एग्जांपल है, ठीक है। सोवियत यूनियन ने अपने दौर में मल्टीप्लाइड बाय 2 इफ यू कंपेयर टू द यूएसए ऑफ दैट टाइम, मल्टीप्लाइड बाय 2 उसने स्पेंड किया रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे और साइंस पे। इसी के साथ-साथ मल्टीप्लाइड बाय 2 साइंटिस्ट हायर किए। स्टील भी बनाता था, ऑयल भी बनाता था, गैस भी जो है वो एक्सट्रैक्ट करके दुनिया में एक्सपोर्ट करता था। ये सारे काम करता था, लेकिन स्टिल जो है वो सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया। क्यों कोलैप्स हो गया? क्योंकि उसकी जो ओवरऑल पूरी इकोनॉमी थी ना बड़ी, वो रॉट हो गई थी, ठीक है, वो सड़ गई थी। सो ये वजह थी, क्योंकि ओवर प्रोडक्शन की, ठीक है, सोवियत यूनियन ने फ़ज़ूल के इतने सारे साइंटिस्ट वगैरह हायर किए, फ़ज़ूल में जो है वो इतने ज़्यादा इन्वेस्ट किया रिसर्च और डेवलपमेंट में। और भी काफ़ी फैक्टर्स हैं, ये भी लेकिन उनमें से एक फैक्टर है। और जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो नेट प्रॉफिट आना था ना बाहर, वो उस तरह से नहीं आ सका, जिसकी वजह से जो है वो कोलैप्स कर गया सोवियत यूनियन। और यही वजह है कि एनालिस्ट कहते हैं कि चाइना की इकोनॉमी भी जो है ना वो इसी मॉडल पे चल रही है और ये मॉडल बड़ा खतरनाक है। ये ऐसा मॉडल है कि जिसके नीचे पिलर्स हैं ही नहीं, ठीक है। और इसका अगर हम देखें सो सिंस 2008 चाइना ने 2008 से लेकर अभी तक चाइना ने अपने सर पे जो है वो 30 ट्रिलियन का कर्जा मजीद ऐड कर लिया है। और वो टोटल कर्जा जो चाइना का बनाता है वो अभी 59 ट्रिलियन बनाता है, ठीक है, जो कि है मल्टीप्लाइड बाय 3 टाइम्स द साइज ऑफ इट्स इकोनॉमी, ठीक है। और इसमें से मोस्टली जो पैसा है ना पूरे कर्जे का वो किधर फंसा हुआ है? वो जो बैड लोन्स हैं ना उधर फंसा हुआ है। यानी कि जो खाली बिल्डिंग्स हैं उधर फँसा हुआ है। इसी के साथ-साथ जो फेल्ड फैक्ट्रीज़ हैं, उधर फँसा हुआ है, इधर सारा फँसा हुआ है। और बैड लोन्स जो है ना, वो कोई बेनिफिट आपको नहीं देती हैं। इसी के साथ-साथ जो रियल एस्टेट थी इकोनॉमी, जो रियल एस्टेट थी, वो चाइना की इकोनॉमी का 30% बनाती थी, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। लेकिन अभी जो है वो ये जो रियल एस्टेट इकोनॉमी है, ये उनकी कोलैप्स कर रही है और वो अल्टरनेटिव्स ला रहे हैं सामने, लाइक इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स होते हैं और बैटरी, सोलर पैनल वगैरह, हाई टेक जो है वो इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं चाइना की इकोनॉमी में। तो उस पे भी बात करते हैं, लेकिन ये कोलैप्स क्यों कर रही है? और अगर हम मज़ीद बात करें इसमें लॉस कितना हुआ चाइना को, सिर्फ 2020 से लेके अभी तक, जो कि कुछ 4-5 साल बनते हैं, इतने सालों के अंदर ही 18 ट्रिलियन का जो लॉस है ना वो चाइना को हुआ है। उसमें सारे जो हाउस होल्ड हैं, यानी कि लोग जो हैं, होता है ना, इन्वेस्टमेंट किधर करते हैं, कुछ गोल्ड में करते हैं, कुछ रियल एस्टेट में करते हैं। चाइना में जो है ना वो मेजॉरिटी लोग 70% 80% रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते थे, क्योंकि चाइना ने इसको काफ़ी ज़्यादा जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया था, रियल एस्टेट को काफ़ी ज़्यादा करवाया था। सो इसीलिए लोग इसमें इन्वेस्ट करते थे, लेकिन जो है अभी ये कोलैप्स कर रही है और $18 ट्रिलियन आ गया है कर्जा सर के ऊपर। उसकी रीज़न ये है कि बिल्डर्स जो हैं उन्होंने ओवर बिल्डिंग की, ठीक है, लोन्स लिए गवर्नमेंट से, जिसकी वजह से उन्होंने बड़ी स्पीड से बिल्डिंग्स बनाई। लेकिन बाद में जब बेचने की बारी आई तो चाइना की पॉपुलेशन तो श्रिंक कर रही है, खरीदने वाले लोग ही नहीं थे, जिसकी वजह से लोगों ने खरीदा नहीं। यानी कि जितना लोन लेके आपने पैसा इन्वेस्ट किया उससे प्रॉफिट आपको मिला ही नहीं। जब प्रॉफिट मिला नहीं तो आपने लोन्स रीपे नहीं किए, जब लोन्स रीपे नहीं किए तो आप बैंकरप्ट हो गए और इस तरह जो है वो सारा सिस्टम हो गया। इवन तो कि चाइना के अंदर कुछ ऐसे शहर भी हैं जिनमें पॉपुलेशन इतनी कम है और इंफ्रास्ट्रक्चर इतना ज़्यादा है कि उन सिटीज़ को बाकायदा घोस्ट सिटीज़ का नाम दिया गया है। यानी कि सिटीज़ बन गई हैं, रहता कोई नहीं है, ठीक है। तो इस सब को रिप्लेस करने के लिए, रियल एस्टेट को रिप्लेस करने के लिए चाइना ने वही इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स वगैरह हाई-टेक इंडस्ट्री इंट्रोड्यूस करवाई है चाइना के अंदर। लेकिन अभी तक इसके साथ मसला ये है कि एक 30% जो रियल एस्टेट है इंडस्ट्री, वो आपकी इकोनॉमी का शेयर बनाती थी। लेकिन ये जो ईवीज़ है ना, ये अभी तक सिर्फ 3.5% ऑफ देयर जीडीपी बनाती है वो उनकी पूरी इकोनॉमी का, जो कि बहुत कम है, ठीक है। और दूसरा मसला इनके साथ भी वही आ गया कि गवर्नमेंट जो है उन्होंने ईवीज़ को भी सब्सिडी दी थी, ठीक है, और उसकी वजह से इन्होंने भी ओवर प्रोडक्शन की है और इनको भी जो है वो थोड़ा-सा लॉस जो है वो सहना पड़ा है। तो ये मसला इधर भी आ रहा है। मोर ओवर मज़ीद चाइना पे अगर हम बात करें तो वो अभी भी हाई टेक इक्विपमेंट के लिए अभी भी वेस्ट पे और यूएसए पे डिपेंडेंट है। 70 से लेके 100% तक जो की हाई टेक मटेरियल्स हैं और टूल्स हैं, वो अभी तक चाइना वेस्ट से इंपोर्ट करवाता है। स्पेशली जो सेमीकंडक्टर्स हो गए वो तो आते ही वेस्ट से। इसका अल्टरनेटिव उनके पास ताइवान है। ताइवान उनको जो है वो ये दे सकता है सेमीकंडक्टर्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी में और वेस्ट पे डिपेंडेंसी कम कर सकता है। लेकिन हमें पता है कि ताइवान के साथ जो है वो चाइना ने बनानी नहीं है अपनी, और उसको इन्वेड करने के जो है वो सोच रखता है चाइना। सो अभी तक वेस्ट पर ही डिपेंडेंट है चाइना। इसी के साथ-साथ फाइनेंशियल टाइम्स ने ये रिपोर्ट किया है और इस आर्टिकल के अंदर भी ये लिखा हुआ है कि स्टार्टअप्स 2018 में अगर हम बात करें 51,302 स्टार्टअप्स थे चाइना के अंदर। अभी ये डिक्रीज़ हो गए 2023 में 1,202 हो गए हैं सिर्फ, ठीक है। यानी कि मोर देन ऑलमोस्ट 50% का डिक्रीज़ आया है। इसी के साथ-साथ 2023 में फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो थी चाइना के अंदर, वो अगर हम उसके लास्ट 30 ईयर्स को देखें, लास्ट 3 डेकेड्स को देखें, उसमें से सबसे कम जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई है वो आज के दौर में चाइना के अंदर हो रही है, स्पेशली 2023 की अगर हम बात करें तो।
اسی کے ساتھ ساتھ ملینئرز ہیں وہ چائنا کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ چائنا ایک سوشلسٹ کنٹری ہے, ٹھیک ہے, کمیونزم کی ایک نئی فارم ہے سوشلسٹ, ٹھیک ہے, سوشلزم. اور سوشلزم کی بیسس پہ چائنا نے جو ہے وہ ایک یہ سوشلسٹ پالیسی انٹروڈیوس کروائی تھی کامن پراسپیرٹی اسکیم کے نام سے, جس کی وجہ سے نا جو رچ لوگ تھے ان کے اوپر کریک ڈاؤنس کیے گئے, جیسے جیک ما وغیرہ بلینئرز جو ہیں, اور ان کو ہیوی ٹیکسز پے کرنے پڑے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ جو پیسہ ہے نا وہ عام لوگوں پہ اسپینڈ کریں. عام لوگوں پہ اسپینڈ کرنے کے بعد جو ہے وہ مطلب عام لوگوں کے بنا ان کو غربت کی سطح سے اوپر لے کے آئیں. یہ چائنا کی اسکیم تھی, اور اس اسکیم کی وجہ سے ہی جو ہے وہ ملینئرز چائنا کو چھوڑ کے جا رہے ہیں ویسٹ کے اندر. اور اگر ہم بات کریں رپورٹس کی کہ جو نمبرز ہیں وہ کیا ہیں, الجزیرہ نے اسے رپورٹ کیا ہے اور باقیوں نے بھی کہ ان 2024 صرف 2014 کے اندر ہی 13,800 جو امیر لوگ تھے نا چائنا کے, 13,800, یہ کافی بڑی اماؤنٹ ہے, وہ چائنا کو جو ہے وہ چھوڑ کے چلے گئے تھے ویسٹ میں. کیونکہ ویسٹ میں کیپٹلزم ہے, وہ آپ کو اتھارٹی دیتا ہے کہ آپ کا جتنا پیسہ ہے وہ آپ اپنے پاس رکھو, آپ سے مطلب ہائی ٹیکسز وغیرہ کے تھرو یا یہ کریک ڈاؤنس کے تھرو پیسے نہیں لیتا, چائنا لے رہا ہے, ٹھیک ہے. اسی لیے لوگ امیر لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں چائنا کو, جو کہ مزید چائنا کی اکانومی کے لیے برا ہے. تو یہ تھی پوری ویڈیو, اور اس کا کرکس یہی نکلا کہ آج کے دور میں کوئی بھی نیشن رائز نہیں کر رہا, آلریڈی پیک ہو گئی ہے سب کی, اور الٹا جو ہے وہ کولیپس کہہ رہا ہوں, شرنک کر رہی ہے اکانومیز دنیا کی سب کنٹریز کی, ٹھیک ہے. یہ انڈسٹریل ریولیوشن تھی جس نے جو آلریڈی دنیا کی ایگزسٹنگ سپر پاورس تھی ان کو زوال دیا, لائک اوٹومن اور باقی جو ہو گئے. اور جو نیشنز جنہوں نے انڈسٹریلائزیشن کو اڈاپٹ کیا تھا ان کو دنیا کی ورلڈ پاور بنایا, ایسی پاور بنایا کہ دنیا کے 5 حصوں میں سے 4 حصوں کو وہ رول کر رہے تھے. اسی کے ساتھ ساتھ ان نیشنز کی کچھ خاصیت تھی جو کہ لائک پاپولیشن گروتھ ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, یہ تھی جو کہ ان کو رائز کروا رہی تھی. اسی کے ساتھ ساتھ اس دور میں ان کی اکانومی ایکسپونینشلی گرو کر رہی تھی. آج کے دور میں جو ہے وہ کنٹریز کی شرنک ہو رہی ہے, انکلوڈنگ جنہیں ہم رائزنگ پاورس کہتے ہیں. اور اس دور میں لوگوں کے لیے پراسپیرٹی بھی آئی تھی, پر کیپٹا انکمز جو ہیں وہ ان کی گروتھ ریٹ وغیرہ وہ ساری بائی 30% کافی ہیوج اماؤنٹ میں انکریز ہوئی تھی. یعنی کہ اس دور میں ہر وہ چیز جو کہ ایک نیشن کو ایک رائزنگ پاور بناتی ہے, اس دور میں ہر وہ چیز تھی. اور آج کل کی جنہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ رائزنگ پاورز ہیں, آج کل کی ان پاورز میں وہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں. یہ اس پوری بات کا کرکس ہے, اور یہ اس بات کا کنکلوژن ہے پورے آرٹیکل کا کہ چائنا آلریڈی پیک کر چکا ہے, وہ مزید گرو نہیں ہوگا. تھینک یو.